संगीन नताइज निकल सकते हैं। शिकवे हैं, सुप्रीम कोर्ट से गिले शिकवे हैं, हमारा किसी भी जज से कोई पर्सनल बायस का इशू नहीं। सुप्रीम कोर्ट के सारे जजेस को हम बराबर समझते और तवक्को रखते थे कि इंसाफ करेंगे हमारे साथ। गिले शिकवे हैं मगर जज पर तनकीद नहीं की। पीटीआई ने किसी को हिदायत नहीं की कि सोशल मीडिया पर मुहिम चलाएं। बैरिस्टर गौहर कहते हैं माजी में मरियम नवाज जजों से मुतालिक क्या कहती थी सबके सामने है। मरियम नवाज को जिन लोगों की सपोर्ट है वो हट जाए तो एक नशस्त भी न मिले। T20 सीरीज बचाने के लिए पाकिस्तानी बैटर्स की सरतोड़ कोशिश। तीसरे T20 में न्यूजीलैंड ने 7 विकेट पर 224 रन बना डाले। शाहीनों को जीत के लिए 225 रन का हदफ। फिन एलन की सेंचुरी, 62 गेंदों पर 16 छक्के और 5 चौकों की मदद से 137 रन की इनिंग्स खेली। T20 मैच में सबसे ज्यादा छक्के मारने का रिकॉर्ड बराबर कर दिया। पाकिस्तानी फिजाई हदूद की खिलाफ वर्जी के ईरानी इक़दाम की शदीद मजम्मत। पाकिस्तान ने ईरानी नाज़िमुल अमूर को दफ्तर खारजा तलब किया। तेहरान में ईरानी वज़ारत खारजा में भी एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया। तर्जुमान दफ्तर खारजा कहना है कि ईरानी हमले में 2 बच्चे जान बहक, 3 बच्चियां जख्मी हुई। ईरान ने फ़ज़ाई हदूद की बिला इश्तियाल खिलाफ वर्जी की। बाहमी राब्ते के मुतादिद ज़राए होने के बावजूद ऐसा वाक़या होना तशवीशनाक है। हमला खुद मुख्तारी के खिलाफ और नाकाबिल कबूल है, जिसके अदलिया के खिलाफ मुहिम की तहकीकात के लिए हुकूमत ने JIT बना दी। एडिशनल DG साइबर क्राइम FIA कन्वीनर होंगे। सुप्रीम कोर्ट फैसले के बाद सोशल मीडिया पर आला अदलिया के खिलाफ मुहिम की तहकीकात की जाएंगी। अदलिया मुखालिफ मुहिम और जजेस की साख मुतासर करने वालों को कानून के कटहरे में लाया जाएगा। ये हमारा 10 नुकाती एजेंडा है। डबलिंग रियल इनकम, आवर ग्रीन न्यू डील, एजुकेशन फॉर ऑल, हेल्थ केयर फॉर ऑल, इज हाउसिंग एज अ राइट, गुर्बत मिटाओ, बेनजीर इनकम सपोर्ट, पेंशन, खुशहाल किसान, खुशहाल पाकिस्तान, जवान मुस्तकबिल, भूख मिटाओ। बिलावल भुट्टो ने 10 नुकाती मुआशी मुआहदे का ऐलान कर दिया। वसीला तालीम, वसीला रोजगार, सेहत, मजदूर कार्ड लॉन्च करेंगे। बजट इस्लामाबाद और कराची की ब्यूरोक्रेसी नहीं बनाएगी। बिलावल भुट्टो कहते हैं बानी PTI और शहबाज शरीफ ने अपने हलकों में क्या काम किए। पिछले 5 साल में जब घुस बैठिए लाहौर में घुसकर कब्जा कर लिया, लाहौर ऐसे हो गया जैसे लावारिस होता है, कूड़ा उठाने वाला भी कोई नहीं रहा। इन घुसपैठियों को 8 फरवरी को उठा के लाहौर से बाहर फेंक देना। 5 साल पहले लीग घुसपैठी ने लाहौर पर कब्जा किया तो शहर लावारिस हो गया। लाहौर वालों घुसपैठियों को उठाकर बाहर फेंक देना। मरियम नवाज का शहर में रैलियों से खिताब, कहा 5 साल बाद शहर वापस आएगा, तरक्की का पहिया दोबारा चलेगा। इंतखाबी निशानात की तब्दीली का अमल जारी रहा तो पोलिंग में ताखीर का खदशा पैदा होगा। इलेक्शन कमीशन ने तमाम DROs को इंतखाबी निशान तब्दील करने से रोकने का हुक्म जारी कर दिया। एलामिये के मुताबिक बैलेट पेपर्स की छपाई का ऑर्डर दिया जा चुका है। निशान तब्दीली का सिलसिला ना रुका तो मुतालिका हलकों में इलेक्शन मुलतवी के अलावा रास्ता नहीं रहेगा। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन उमर हमीद का इस्तीफा मंजूर कर लिया गया। डॉक्टर सैयद आसिफ हुसैन नए सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन तैनात। इलेक्शन कमिश्नर बलोचिस्तान एजाज चौहान इलेक्शन कमिश्नर पंजाब तैनात। एडिशनल DG फरीद आफरीदी इलेक्शन कमिश्नर बलोचिस्तान तैनात। इलेक्शन कमिश्नर पंजाब को DG इलेक्शन विंग तैनात कर दिया गया। पाकिस्तान के दिफा को मजबूत और यकीनी बनाएंगे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का POF वाह में खिताब। आर्मी चीफ को पैदावारी सलाहियत और अफवाज की दिफाई जरूरियात पूरी करने में इदारे के ताउन पर ब्रीफिंग। आर्मी चीफ ने मुख्तलिफ हथियारों के टेस्ट ट्रायल्स का भी मुशाहिदा किया। शेख रशीद 9 मई वाकयात में फिर गिरफ्तार। जमानत खारिज होने पर अहाता अदालत से हिरासत में लिया गया। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह के खिलाफ न्यू टाउन थाने में जलाओ, घेराव और हसास इमारत पर हमले की मंसूबाबंदी का मुकदमा दर्ज है। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी ने शेख रशीद की GHQ हमले समेत 12 मुकदमात में जमानत मंजूर भी की। वीडियो पैगाम में कहा, हुक्म हुआ है, जेल जा रहा हूं, मुझे इंसाफ की उम्मीद है। अल्लाह को गवाह बनाकर कहता हूं, मैं किसी भी जगह मौजूद नहीं था। जेल से चट्टान की तरह इलेक्शन लड़ेंगे, हमारी लाश ही जेल से आ सकती है।
کاغذات نامزدگی واپس نہیں آ سکتے۔ 8 فروری کو قلم دوات کی جیت ہوگی۔ جب سے چلا کاٹا ہے میری بول چال میں بھی فرق آ گیا ہے۔ پولیس نے شیخ رشید کا سامان جیل لے جانے نہ دیا، کمبل اور 2 سوٹ کیس واپس لوٹا دیے۔ میں نے کبھی شیخ رشید کی گرفتاری کی بات نہیں کی۔ میں نے ہمیشہ بات کی ہے کہ شیخ رشید باہر ہو تو میں الیکشن لڑوں گا۔ کبھی شیخ رشید کی گرفتار کی بات نہیں کی۔ میں نے تو کہا ہے کہ شیخ رشید باہر ہوں گے تو الیکشن لڑوں گا، لیکن رہنما حنیف عباسی کی پروگرام 11th آور میں گفتگو کہا شیخ رشید کے خلاف 13 مقدمات میں سے 12 میں ضمانت ہو گئی۔ کیا ایسی ضمانتیں ہمیں مل جایا کرتی تھیں؟ مجھے تو جیل میں ڈال کر عمر قید کی سزا سنائی گئی تھی۔ بانی پی ٹی آئی الیکشن لڑ سکیں گے یا نہیں؟ 2 حلقوں سے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کے خلاف درخواست پر لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ بانی پی ٹی آئی کے وکیل نے موقف اپنایا۔ ریٹرننگ افسر کا کام یہ نہیں کہ وہ اخلاقی پستی پر اپنا فیصلہ دے۔ توشہ خانہ میں سزا معطل ہو چکی ہے، کیس زیر سماعت ہے۔ زیر التوا کیس کے فیصلے تک میرا موکل مجرم نہیں بنتا۔ وکیل الیکشن کمیشن نے کہا یہ کہنا کہ سزا معطل ہو گئی ہے تو بریت کر دی جائے غلط ہے۔ کسی مجرم کی سزائے موت کے خلاف اپیل دائر ہو جائے تو کیا رہا کر دیا جائے گا؟ آصف علی زرداری سے سابق گورنر چودھری سرور کی ملاقات۔ بلاول ہاؤس لاہور میں ملاقات کے دوران ملک کی سیاسی صورتحال پر گفتگو، پنجاب میں سیاسی حکمت عملی پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ آصف زرداری نے NE 127 پر بلاول بھٹو کی حمایت پر چودھری سرور کا شکریہ ادا کیا۔ دونوں رہنماؤں کا صاف اور شفاف انتخابات کروانے پر بھی زور۔ چودھری سرور NE 127 پر بلاول بھٹو کی مہم چلائیں گے۔ اب 2 خاندانوں کی نہیں عوام کی باری آئے گی۔ نون لیگ پنجاب میں 25 سال حکمراں رہی، عوام کو کیا دیا؟ بلاول کی پارٹی نے سندھ میں 15 سال حکومت کی، عوام کو کیا دیا؟ ڈیلیور نہ کرنے والے اس بار آخری الیکشن لڑیں گے۔ 8 فروری کا سورج جمہور کی تمناؤں کو روشن کرے گا۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں الیکشن التوا سے متعلق سینٹ قراردادیں آئین کی خلاف ورزی ہیں، بر وقت شفاف انتخابات کو یقینی بنایا جائے، یہی استحکام کا راستہ ہے۔ بمباری نہ رک سکی، صہیونی فورسز نے 24 گھنٹے میں مزید 158 فلسطینیوں کو شہید کر دیا، 300 سے زائد زخمی۔ رفح میں گھر پر بمباری سے ایک ہی خاندان کے 12 افراد شہید ہو گئے۔ اسرائیلی حملے میں زخمی کراٹے چیمپئن دم توڑ گئی۔ شہید فلسطینیوں کی تعداد 24,285 ہو گئی، 61,000 سے زائد زخمی۔ غزہ میں چوتھے روز بھی بلیک آؤٹ۔ اسرائیلی حکام نے ادویات اور فیول لے جانے والے قافلوں کو شمالی غزہ جانے سے روک دیا۔ جنوبی غزہ میں بھاری نقصان کے بعد اسرائیلی فوج نے 4 جنگی ڈویژنز میں سے ایک کو واپس بلا لیا۔ اگر فلسطین کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو سعودی اسرائیل کو تسلیم کر سکتا ہے۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کا ورلڈ اکنامک فورم سے خطاب، کہا کہ بحری جہازوں پر حوثیوں کے حملے غزہ کی جنگ سے منسلک ہے، اس لیے غزہ میں فوری جنگ بندی کی ضرورت ہے۔ پاک فوج اور رائل سعودی لینڈ فورسز کی مشترکہ جنگی مشقیں۔ شرکت کے لیے رائل سعودی لینڈ فورسز کا دستہ لاہور ایئر بیس پہنچ گیا۔ دونوں افواج مشترکہ مشقی تربیت اکاڑا گیریژن اور خیرپور ٹامے والے میں کریں گے۔ مقصد جامع تربیتی پروگرام سے عسکری تربیت، ہنر اور مہارت کو آپس میں بانٹنا ہے۔ امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی سربراہ پاک فضائیہ ظہیر احمد بابر سے ملاقات، مشترکہ فضائی مشقوں کے ذریعے تعاون اور تربیتی شعبے کو فروغ دینے پر اتفاق کیا گیا۔ ایئر چیف نے کہا امریکہ سے مضبوط سفارتی، اقتصادی، دفاعی تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ علاقائی امن استحکام سے متعلق تمام اہم امور میں باہمی اتفاق رائے پر قائم ہے۔ امریکی سفیر نے کہا پاک فضائیہ کی خود انحصاری کے میدان میں نمایاں پیش رفت قابل تحسین ہے۔ ڈونلڈ بلوم کی علاقائی امن کے لیے پاکستان کے غیر متزلزل عزم کی بھی تعریف۔ نکاح کیس میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی پر فرد جرم عائد۔ آئندہ سماعت پر عدالت نے استغاثہ کے گواہوں کو طلب کر لیا۔
سماعت 18 جنوری تک ملتوی، بانی پی ٹی آئی کا عدالت کے روبرو صحت جرم سے انکار۔ جو کچھ چل رہا ہے اچھا نہیں ہے۔ کچھ مہمان امریکہ سے آئے ہوئے تھے، ہمارے پاس ان کے سوالوں کا جواب نہیں تھا، ہم نے بس سر جھکا لیا۔ سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عقیل عباس کے ریمارکس۔ آروز اور الیکشن ٹرائبونلز فیصلوں کے خلاف سماعت کے دوران چیف جسٹس نے کہا، دادیوں نظر میں بے بنیاد چیزوں کو جواز بنا کر کاغذات مسترد کیے۔ ایک درخواست گزار کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، ایسا نہ ہو کوئی آپ کے گھر پر آ جائے، اب حالات پہلے جیسے نہیں رہے۔ انٹر بورڈ عملے کی نااہلی کی سزا طلبہ کو ملی۔ کراچی میں انٹرمیڈیٹ کے 64% طلبہ کو فیل کر دیا۔ طلبہ و طالبات کا والدین کے ساتھ کراچی پریس کلب پر احتجاج۔ بچوں کا کہنا تھا انٹر بورڈ نے پورے سال کی محنت پر پانی پھیر دیا۔ احتجاج میں شریک والدین نے کہا، بد انتظامی، نااہلی کے علاوہ تعصب کی بنیاد پر ان کے بچوں کا مستقبل طاری کر دیا گیا۔ مظاہرے میں ایم کیو ایم پاکستان، جماعت اسلامی، ایم کیو ایم حقیقی اور دیگر جماعتوں کے رہنما بھی شریک ہوئے۔ ترجمان انٹر بورڈ کہتے ہیں، نتائج سے مطمئن نہ ہونے والے طلبہ اسکروٹنی فارم جمع کرا سکتے ہیں۔ بیلا کے قریب مسافر کوچ الٹ گئی، 2 خواتین جاں بحق، بچوں سمیت 25 افراد زخمی۔ حادثہ ولپٹ کے مقام پر پیش آیا، زخمیوں کو سول اسپتال بیلا منتقل کر دیا گیا۔ حادثے کا شکار بس کراچی سے کوئٹہ جا رہی تھی۔ موٹر ویز پر دھند نے پہیہ جام کر دیا۔ موٹر وے M3 فیضپور سے درخانہ، M2 لاہور سے کوٹ مومن اور خانقاہ ڈوگرہ سے لاہور تک دھند کے باعث بند۔ M3 فیضپور سے سمندری، M4 شیشاد سے فیصل آباد، M5 شیشاد سے ظاہر پیر تک گاڑیاں چلنے کے قابل نہ رہیں۔ شہریوں کو محفوظ سفر کے لیے فاگ لائٹس کے استعمال کا مشورہ۔